अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका शेब हुसैनी और आप देख रहे हैं शेब अमलियात यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप भाईजान सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको खुश रखे, हिफ्ज़ व अमान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी का ही मोहताज न करे। तो प्यारे दोस्तों, आज जो मैं ख़ास अमल आपके लिए लाया हूँ ये बहुत ही ख़ास है। आपकी माली, इल्मी और जिस्मानी ताकत और रूहानी ताकत का करंट ये अमल आपको देगा। ये सीने का राज है। बस मैं सोच रहा हूँ क्या हयाती, आज के बाद वो अमल आपको मिलेगा ना यूट्यूब पे कहीं मिलेगा, ना उसके फ़ायदे आज तक किसने कोई बताए होंगे, ना ही आज तक उसने किसी ने ऐसा अमल दिया होगा और ना ही किसी के पास होगा। ठीक है, होगा तो देगा नहीं, क्योंकि मैंने बहुत सारे आमिल देखे हैं कि यार ये उधर उधर से उठा के और पटका देते हैं। मुझे भी बोलते हैं आप ही उधर उधर से उठा देते हो, मगर मैं उठाता नहीं हूँ। मेरे उठाने की कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि मेरे पास इतनी अमलियात है। सारी ज़िंदगी गुजर जाएगी, देते देते सारी ज़िंदगी गुजर जाएगी, अमलियात ना कम होगी। तो प्यारे दोस्तों, ये आपको क्या करेगा, आपको ये एक रूहानी करंट देगा और जिस्मानी इतनी ताकत देगा कि आप खुद हैरान हो जाएगी। कुछ भी कोई भी मसला आपके साथ होता है तो आप इसको पढ़ते रहें, ठीक है ना। आप पढ़ते रहेंगे, आपको जिस्मानी ताकत भी देगा। अमलियात में ज़्यादा तौर मैंने देखे हैं कि नफ्स के शिकार बहुत हो जाते हैं। ये रूहानी ताकत को करंट पैदा करने का अमल है। ये करंट जब पैदा हो गया आपका, तो आप बिल्कुल अमलियात के बादशाह बन जाओगे और सारी ज़िंदगी मुझे आप दुआएं देते रहोगे। तो प्यार दोस्तों, चलते हैं अपनी अमल की जानिब, शुरू करते हैं। और आज को आपको मैं बता रहा हूँ कि रूहानी ताकत का करंट कैसे पैदा होगा, अमाल कैसे काम करेंगे, दौलत उसकी अमली ताकत कैसे आएगी। कहीं ना कहीं से आपका बंदोबस्त होगा, एक छोड़ेगा तो दूसरा आ जाएगा, दूसरा छोड़ेगा तो तीसरा आ जाएगा। यानी आपको अल्लाह ताला दौलत देता रहेगा। और ये इतना पावरफुल अमल है कि जब आप इसको करते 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 आपकी रग रग में समा गया ना, तो आप कोई भी अमलियात का काम ऐसे चपटी बजा के कर सकते हैं। ठीक है प्यार दोस्तों, ये ताकतवर अमल है और वो लोग इसको करें जो पाका रखते हैं, जिसके ऊपर साया है कोई शैतानी जिन का, तो शैतानी कोई भी चीज़ का, तो आप रजत का तोड़ और कर लें। मैंने अमल डाला हुआ है, उसको कर लें, वो तो बादशाह अमल है। ये भी बादशाह अमल है आज का। तो जब इसको आप करेंगे, पढ़ते रहेंगे, तो आपके जिस्म में बहुत सारी ताकत आ जाएगी और आपकी माली इमली में इल्म में ताकत आएगी और अमलियात में तो इतनी ताकत आएगी जो जितना आप सोच भी नहीं सकते। अमलियात की ताकत को काबू करने का अमल है ये। अमलियात की ताकत भटक रही होती है, देखते हैं आप कि जब आप तिलिस्म करते हैं तो उल्टा वार हो जाता है खुद के ऊपर। एक भाई मुझे बोल रहा था कि यार मैंने मोहब्बत के अमाल करवाए हैं, फिर उस मौलाना साहब ने आमिल मुझे ने बोला उसने कि ये अमाल करो, फिर वो सारे के सारे मेरे ऊपर आ गए। तो ये सिस्टम आप में नहीं चलेगा। आप जो अमाल जहाँ करेंगे सीधा वहाँ रास्ता, जहाँ इसकी टिकट खरीदते हैं आप। मैं जिसका भी काम करता हूँ तो उसकी ऐसे समझो जिन्नात की टिकट करनी पड़ती है और वहाँ पे भेजना पड़ता है, सीधा के सीधा, उल्टा के उल्टा नहीं आए। तो ये वो अमाल हैं मैं आपको बता रहा हूँ। तो प्यार दोस्तों, तब तक के लिए आपसे छोटे से गुजारिश करता हूँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो और साथ में बेल आइकन क्लिक कर लो, तो आप ये रूहानी अमलियात सीख जाओ। पता नहीं क्या ज़िंदगी और पता नहीं क्या यार लोग मर जाते हैं तो पता नहीं चलता। तो प्यार दोस्तों, आज का जो ये अमल है, ये जो आपको स्क्रीन पे ये दिखाई दे रहा है, ये कुरानी अमल है। ठीक है, अर्राफ़ी अल बासित, ठीक है, अर्राफ़ी अल बासित, अर्राफ़ी अल बासित, ठीक है, अर्राफ़ी अल बासित। तो आपने पढ़ते रहना है, पढ़ते रहना है, पढ़ते रहना है, पढ़ते रहना है।
ٹھیک ہے، آپ نے یہ پڑھتے رہنا ہے، بس آپ نے زندگی بھر کے لیے اس کو قابو رکھنا ہے، ٹھیک ہے، اس کو آپ نے قابو رکھنا ہے، اس کو آپ نے جب بھی کوئی بھی عملیات کی تکلیف ہو، کوئی کی بڑا سے بڑا جادوگر بھی آپ کو تکلیف نہیں دے سکتا، بڑا سے بڑا جادوگر ٹک نہیں پائے گا آپ کے اوپر، جو چیزیں چھوڑے گا وہ چیزیں واپس چلی جائیں گی، آپ کے اوپر کوئی چیز نہ آئے گی، یہ اتنا پاورفل عمل ہے، عملیات کے بادشاہ بنو اس عمل سے، بادشاہ، ٹھیک ہے، اس کو آپ نے پڑھتے رہنا ہے دن کو رات کو، مگر آپ نے کوئی یہ عمل کرنے کے بعد نشہ وغیرہ بند کر لینا ہے، ٹھیک ہے، اگر کوئی کرتا ہے سگریٹ وغیرہ پیتا ہے تو اس کو بند کر لینا ہے، پھر جب اس کو 41 دن گزرتا ہے تو پھر آپ سگریٹ پی سکتے ہیں، مگر سگریٹ کے دوران یہ نہیں پینا، ایسا نہیں کرنا، ایسے کبھار کبھار لوگ آتے ہیں، ہم سگریٹ بھی پیتے ہیں، چرس وغیرہ بھی پیتے ہیں، عملیات کرتے ہیں، ارے تیرے عملیات کیسے کام آئے گی، روحانی طاقت تیرے پاس ہے ہی نہیں، نشہ تو روحانی طاقت کو ضائع کر دیتا ہے، تو اس کا آپ پھر نشے کا ٹائم رکھ لیں، اپنی روحانیت کا ٹائم رکھ لیں، ٹھیک ہے نا، تو آپ نشہ کرتے ہیں تو اس کو چھوڑ دیں، جب آپ روحانیت کو حاصل کر دیں تو تھوڑا تھوڑا سگریٹ پیتے رہے، اس کو کوئی مسئلہ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے نا، تو پہلے اس کو قابو کرنا پڑتا ہے تو پرہیز کرنی پڑتی ہے، تو پیار دوستو یہ اس کو آپ نے جب پڑھتے رہنا ہے، میں آپ کو اسکرین پہ وہ دکھا دوں گا، ٹھیک ہے نا، تو اس کو آپ پڑھتے رہنا ہے، بس پھر آپ نے جب روحانی طاقت کی حد ہو جائے گی آپ کے اوپر، حد، اور بڑا سے بڑا عامل آپ کو تکلیف نہیں دے سکتا، اور تو اور یہ رزق کے بھی راستے آپ کے کھول دے گا، اتنا پاورفل عمل ہے، اور روحانی طاقت کا کرنٹ پیدا کر دے گا، جیسے آپ کوئی بھی منتر وغیرہ پڑھیں گے تو کرنٹ پیدا ہوگا، جیسے نادی علی پڑھی جاتی ہے، نادی علی ان مدر العجائب، تو آپ کو خود کو ان کو نہیں دکھائی دے گا، مگر خود کو آپ کو یہاں سے یہاں تک سارے جسم میں کرنٹ پیدا ہو جائیں گے، اور جو بھی یہ شیطان جنات آئے گا تو وہ ایک پھونک میں چل جائے گا، تو پیار دوستو یہ میری خاص مجرب عملیات تھی، اور میرے یہ دل کا راز ہے، اور آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ نہیں بتایا ہوا زوال ماہ میں شروع کرنا ہے اور عروج ماہ میں شروع کرنا، میں نے اس کی گنتی بھی نہیں بتائی، اس کو آپ نے ابھی شروع کر دینا ہے، تو پیار دوستو آپ میرے ویڈیو کو ایک لائک کر لو، جو لائک کرتے ہیں مولا ان کو سلامت رکھے، جو لائک نہیں بھی کرتے ان کو بھی مولا سلامت رکھے، مگر اس ویڈیو کو سب کے سب لائک کر لو، تاکہ جو بھی عملیات کے مارے ہوئے لوگ ہیں، جادوگر دھمکیاں دیتے ہیں آپ کو کہ ہم کو آپ کے اوپر جادو کر دیں گے، ان کا باپ بھی جادو نہیں کر سکتا، ٹھیک ہے نا، شیف بھائی کے عمل کو ایک بار اس کو جو میں نے پہلے دیا تھا اس کو بھی کر لینا، جس کو یہ چاہیے اس کو یہ بھی کر لینا، تو کسی جادوگر کے باپ کو طاقت نہیں ہے کہ آپ کو تکلیف دے، بھائی آپ کو گھبرانے کی چیز آپ کی گھبرانے کی نہیں ہے، گھبرانے کا ٹینشن نہیں لینا، کیونکہ ابھی سوشل میڈیا پہ آپ کا شیف بھائی آ چکا ہے، تو اب ان کتوں کو، فراڈیوں کو تو میں دیکھ لوں گا، مگر آپ کو یہاں سے سیکھنا ہے، ٹھیک ہے، جیسے یہ کتے آپ پہ حملہ نہ کر سکیں، یہ کتے آپ سے لڑ نہ سکیں، یہ کتے آپ کو جادو مار کے کہیں پہ گرا نہ دیں، تو یہ بات ہوتی ہے، ٹھیک ہے، بنا ٹینشن کے لیے آپ فری ہو جائیں، ابھی ان کتوں سے یہ کتے کچھ نہیں کر سکتے آپ کو، یہ خاص عمل ہے، اس کو آپ جب کر لیں گے، میں نے یہ عمل اس لیے اپلوڈ کیا ہے بھائی کہ لوگ بول رہے تھے کہ یار شیف بھائی ہمارے اوپر حملہ ہو جاتا ہے اور ہم کیا کریں، تو بھائی اس عمل کو کر لو، آپ کی روزی روٹی شوٹی بھی مل جائے گی آپ کو، اور آپ کی عملی طاقت بھی بڑھ جائے گی، آپ کا علم بھی بڑھ جائے گا، آپ کی عملیات بھی بڑھ جائے گی، روحانی طاقت کا کرنٹ بھی آ جائے گا، اور کیا چاہیے یار، تو پیار دوستو یہ جو خاص راز تھا میں نے آپ کو بتاتے ہیں، تب تک کے لیے مجھے اجازت، ڈھیر سارا پیار، آپ بھائی بہنوں کے لیے کسی دوسری ویڈیو ملیں گے، السلام علیکم، تو پیار دوستو سب کو دعائیں میں یاد رکھو، اور اس عمل کی اجازت کا طریقہ یہی ہے کہ آپ کمنٹ باکس میں درود ابراہیم لکھ دیں، تو آپ سب کو عمل کرنے کا اجازت ہے۔